محمود نگر واقع حسن نگر میں حکومت کے اسکیم کے تحت 18 مفت گیس سلنڈر کی تقسیم مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹر حبیب زین عارف کے ہاتھوں عمل میں آئی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ سرگرم مجلس کے کارکنان موجود تھے۔ محمود نگر میں UCD سیکشن کے ہمارے آفیسر پروجیکٹ نائک صاحب ڈپٹی صاحب آئے ہوئے ہیں۔ یہاں پر جو ہے سو 18 گیس سلنڈر تقسیم کیے گئے ہیں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر، احمد پاشا خادری صاحب کی نمائندگی پر۔ یہاں پر الحمدللہ ابھی تک 100 گیس سلنڈر تقسیم ہو چکے ہیں اور تقریباً گیس سلنڈر ابھی آنا ہے۔ آج کے یہ پروگرام میں ہمارے راجندر نگر کے پروجیکٹ آفیسر نائک صاحب اور ہمارے ایریے کے ایکس وائس چیئرمین عبد القدیر صاحب، محمد محبوب صاحب، سلیم تیموری صاحب پورے یہاں پر موجود ہیں، کیونکہ الحمدللہ آج لیڈیز میں جو گیس سلنڈر تقسیم کرے ہیں، انشاءاللہ اور بھی جو سلنڈرز آنا ہے نئے فارموں کو بھی ہم لوگ جو نئے اپلائی کر رہے ہیں وہ بھی فارم سبمٹ کر رہے ہیں، اور جو یہ پینشنز کا بھی ہے اس کا بھی جو ہے سو فارمس جو ہے سو داخل کیے جا رہے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ ہمارے لوگوں کو، یہاں کے غریب لوگوں کو یہ سہولت پہنچائی جائے گی، اور یہ اسکیموں سے جو بھی یہ لوگ کو سہولت ہو سکتی ہے ہم مہیا کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس طریقے کے پروگرام لگاتے رہیں گے اور لوگوں کو گیس سلنڈر اور وظیفوں کی تقسیمات کرتے رہیں گے۔ ہم اور تمام لوگ جو ہے سو ہمارے نائک صاحب کا اور ہماری جماعت کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ شکریہ۔